बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाक़या पेश करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है एक अल्लाह वाले और एक नेक शहजादे का, जिसने अपनी सारी बादशाहत छोड़कर एक मजदूरों वाली जिंदगी गुजारी। और इस शहजादे ने ऐसा क्यों किया और ये क्या मुआजरा पेश आया और इसकी मौत के वक़्त इसके साथ क्या हुआ, इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन फरज अल आबद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मर्तबा मुझे किसी तामीरी काम के लिए मजदूर की जरूरत पड़ी। मैं बाजार आया और किसी ऐसे मजदूर को तलाश करने लगा जो मेरी ख्वाहिश के मुताबिक हो। यक्का यक मेरी नजर एक नौजवान पर पड़ी जो सबसे आखिर में बैठा हुआ था। चेहरा शराफतो इबादत के नूर से चमक रहा था। इसका जिस्म बहुत ही कमजोर था। इसके सामने एक जम्बैल और रस्सी पड़ी हुई थी। इसने ऊन का जुम्मा पहना हुआ था और एक मोटी चादर का तहबंद बांधा हुआ था। मैं इसके पास आया और पूछा, ए नौजवान, क्या तुम मजदूरी करोगे? कहने लगा, जी हाँ। मैंने पूछा, कितनी उजरत लोगे? इसने जवाब दिया, 1 दिरहम और 1 दानक यानी दिरहम का छठा हिस्सा लूंगा। मैंने कहा, ठीक है, मेरे साथ चलो। वो नौजवान कहने लगा, जैसे ही मोज़न ज़ोहर की अजान देगा मैं काम छोड़कर नमाज की तैयारी करूंगा और नमाज के बाद दोबारा काम शुरू कर दूंगा। फिर जब असर की अजान होगी तो मैं फौरन काम छोड़कर नमाज की तैयारी करूंगा और नमाज के बाद काम करूंगा। अगर तुम्हें ये शर्त मंजूर है तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, वरना कोई और मजदूर ढूंढ लो। मैंने कहा, मुझे तुम्हारी ये शर्त मंजूर है। मैं इसे लेकर अपने घर आया और काम की तफसील बता दी। इसने काम के लिए कमर बांधी और अपने काम में मशगूल हो गया और मुझसे कोई बात न की। जब मौज़न ने जोहर की अजान दी तो इसने मुझसे कहा, ए अब्दुल्ला, मौज़न ने अजान दे दी है। मैंने कहा, आप जाइए और नमाज की तैयारी कीजिए। नमाज से फरागत के बाद वो अजीम नौजवान दोबारा अपने काम में मशगूल हो गया और बड़ी ईमानदारी से एहसन अंदाज में काम करने लगा। असर की अजान होते ही इसने मुझसे कहा, ए अब्दुल्ला, मौज़न अजान दे चुका। मैंने कहा, जाइए और नमाज पढ़ लीजिए। नमाज के बाद वो दोबारा काम में मशगूल हो गया और गरूबे आफ्ताब तक काम करता रहा। फिर मैंने इससे तयशुदा उजरत दी और वहाँ से रुखसत हो गया। कुछ दिनों के बाद मुझे दोबारा मजदूर की जरूरत पड़ी तो मुझसे मेरी जोजा ने कहा, उसी नौजवान को लेकर आना, क्योंकि उसके अमल से हमें बहुत नसीहत हासिल हुई है और वो बहुत ईमानदार है। चुनाचे मैं बाजार गया तो मुझे वो नौजवान नजर नहीं आया। मैंने लोगों से इसके मुतल्लक पूछा तो वो कहने लगे, क्या आप उसी कमजोरो नहीफ नौजवान के बारे में पूछ रहे हैं जो सबसे आखिर में बैठता है? मैंने कहा, जी हाँ, मैं उसी के मुतल्लक पूछ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, वो तो सिर्फ हफ्ते के दिन आता है, इसके अलावा किसी दिन काम नहीं करता। ये सुनकर मैं वापस आ गया और हफ्ते का इंतजार करने लगा। फिर बरोज़े हफ्ता मैं दोबारा बाजार गया तो मैंने उस पुरकशिशो अजीम नौजवान को उसी जगह मौजूद पाया। मैं उसके पास गया और उससे पूछा, क्या तुम मजदूरी करोगे? उसने कहा, जी हाँ, लेकिन मेरी वही शराइत होगी जो मैंने पहले बताई थी। मैंने कहा, मुझे मंजूर है, तुम मेरे साथ चलो। वो मेरे साथ मेरे घर आया और मैंने इसे काम की तफसील बता दी। वो बड़ी दयानतदारी यानी ईमानदारी से पहले की तरह काम करता रहा और इसने कई मजदूरों जितना काम किया। शाम को मैंने उसे तयशुदा उजरत से ज्यादा रकम देना चाही तो उसने जायद रकम लेने से इनकार कर दिया। मैंने बहुत इसरार किया मगर वो ना माना और उजरत लिए बगैर ही वहाँ से जाने लगा। मुझे इस बात से बड़ा रंजो हुआ कि वो मेरी बगैर उजरत लिए ही जा रहा है। मैंने इसका पीछा किया और आजिज़ी से उसे उसकी उजरत दी। उसने जायद रकम वापस कर दी और तयशुदा मजदूरी लेकर वहाँ से रवाना हो गया। कुछ दिनों के बाद जब दोबारा हमें मजदूर की जरूरत पड़ी तो मैं हफ्ते के दिन बाजार गया और इसी नौजवान को तलाश करने लगा, लेकिन वो मुझे कहीं नजर न आया। मैंने इसके मुतल्लक पूछा तो लोगों ने बताया कि वो सिर्फ हफ्ते में ही काम करता है और मजदूरी में 1 दिरहम और 1 दानक यानी दिरहम का छठा हिस्सा उजरत लेता है। वो रोजाना 1 दानक अपने इस्तेमाल में लाता है। आज
آج وہ بیمار تھا اس لیے نہیں آیا۔ میں نے پوچھا وہ کہاں رہتا ہے؟ لوگوں نے بتایا فلاں مکان میں رہتا ہے۔ میں وہاں پہنچا تو وہ ایک بڑھیا کے مکان میں موجود تھا۔ بڑھیا نے بتایا کہ یہ کئی دنوں سے بیمار ہے۔ میں اس کے پاس پہنچا، دیکھا کہ وہ سخت بیماری میں مبتلا ہے اور اینٹوں کا تکیہ بنایا ہوا ہے۔ میں نے اسے سلام کیا اور پوچھا اے میرے بھائی کیا تمہاری کوئی حاجت ہے؟ کہنے لگا جی ہاں، مجھے تم سے ایک ضروری کام ہے، کیا تم اسے پورا کرو گے؟ میں نے کہا انشاءاللہ تعالی تمہارا کام ضرور کروں گا، بتاؤ کیا کام ہے؟ اس نوجوان نے کہا جب میں مر جاؤں تو یہ لوٹا اور زنبیل بیچ کر گورکن کو اجرت دے دینا، اور کفن کے لیے مجھے میرا یہی اون کا جنبہ اور چادر کافی ہے، مجھے اسی لباس میں سپرد خاک کر دینا، اور میری جیب میں ایک انگوٹھی ہے، اسے اپنے پاس رکھنا، اور میری تدفین کے بعد اسے امیر المومنین ہارون الرشید کے پاس لے جانا۔ جب ان کی شاہی سواری فلاں دن فلاں مقام سے گزرے تو انہیں کہنا میرے پاس آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک امانت ہے، پھر انہیں یہ انگوٹھی دکھا دینا، وہ خود ہی تمہیں اپنے پاس بلا لے گے، اور اس بات کا خیال رکھنا کہ یہ کام میری تدفین کے بعد ہی کرنا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہاری وصیت پر عمل کروں گا۔ پھر اس عظیم نوجوان کی روح عالم ارواح کی طرف پرواز کر گئی۔ مجھے اس کی موت کا بہت دکھ ہوا۔ بہرحال میں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کی تدفین کی اور پھر انتظار کرنے لگا کہ خلیفہ ہارون الرشید کی سواری کس دن نکلتی ہے۔ جب وہ دن آیا تو میں راستے میں بیٹھ گیا۔ امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ جاہو جلال کے عالم میں ہزاروں شہ سواروں کے ساتھ بڑی شان و شوکت سے چلے آ رہے تھے۔ جب ان کی سواری میرے قریب سے گزری تو میں نے بلند آواز سے کہا اے امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ، میرے پاس آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک امانت ہے۔ پھر میں نے وہ انگوٹھی دکھائی، انہوں نے انگوٹھی دیکھ کر حکم دیا اسے میرے مہمان خانے میں لے جاؤ، میں اس سے علیحدگی میں گفتگو کروں گا۔ چنانچہ مجھے محل میں پہنچا دیا گیا۔ جب خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کی واپسی ہوئی تو انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور باقی تمام لوگوں کو باہر جانے کا حکم دیا۔ پھر مجھ سے کہا تم کون ہو؟ میں نے کہا میرا نام عبداللہ بن فرج ہے۔ انہوں نے پوچھا تمہارے پاس یہ انگوٹھی کہاں سے آئی؟ میں نے اس عظیم نوجوان کا سارا واقعہ خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کو سنا دیا۔ یہ سن کر وہ اس قدر روئے کہ مجھے ان پر ترس آنے لگا۔ پھر جب وہ میری طرف متوجہ ہوئے تو میں نے ان سے پوچھا اے امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ، اس نوجوان سے آپ کا کیا رشتہ تھا؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا وہ میرا بیٹا تھا۔ میں نے پوچھا اس کی یہ حالت کیسے ہوئی؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا وہ مجھے خلافت ملنے سے پہلے پیدا ہوا تھا، ہم نے اس کی خوب نیک ماحول میں پرورش کی اور اس نے قرآن کا علم سیکھا۔ پھر جب مجھے خلافت کی ذمہ داری سونپی گئی تو اس نے مجھے چھوڑ دیا اور میری دنیاوی دولت سے کوئی فائدہ حاصل نہ کیا۔ یہ اپنی ماں کا بہت فرما بردار تھا۔ میں نے اس کی ماں کو ایک انگوٹھی دی جس میں بہت ہی قیمتی یاقوت تھا اور اس سے کہا یہ میرے بیٹے کو دے دو تاکہ بوقت ضرورت اسے بیچ کر اپنی حاجت پوری کر سکے۔ اس کے بعد وہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا اور ہمیں اس کے متعلق بالکل معلومات نہ مل سکی۔ آج تم نے اس کے متعلق بتایا ہے۔ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ رونے لگے اور کہا آج رات مجھے اس کی قبر پر لے چلنا۔ جب رات ہوئی اور ہم دونوں اس کی قبر پر پہنچے تو خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ اس کی قبر کے پاس بیٹھ گئے اور زاروں کی طرح رونا شروع کر دیا اور ساری رات روتے روتے گزار دی۔ جب صبح ہوئی تو ہم وہاں سے واپس آ گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مجھ سے فرمانے لگے تم روزانہ رات کے وقت میرے پاس آیا کرو، ہم دونوں اس کی قبر پر آیا کریں گے۔ چنانچہ میں ہر رات ان کے پاس جاتا، وہ میرے ساتھ قبر پر آتے اور رونا شروع کر دیتے، پھر واپس چلے جاتے۔ حضرت سیدنا عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ نوجوان خلیفۃ المسلمین ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ کا شہزادہ تھا۔ مجھے تو اس وقت معلوم ہوا جب خود امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ وہ میرا بیٹا تھا۔ اللہ اکبر! دیکھو پیارے دوستو، ایک
ایک نوجوان نے اپنی بادشاہت کو اپنی دنیا کی عیش و عشرت کو کیسے چھوڑ دیا۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کے مزید واقعات سننے کے لیے ہمارے ہسٹوریکل اسلام چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔